شاہ ملاحظہ فرمائیں. سلسلہ در سلسلہ مشکل کشا موجود ہے, سلسلہ در سلسلہ مشکل کشا موجود ہے. جب گیا ایک مرتضیٰ تو دوسرا موجود ہے, سلسلہ در سلسلہ. ملاحظہ فرمائیے ایک اور مطلب کہ آتی آتی ساس کہتی, آتی جاتی ساس کہتی ہے ہوا موجود ہے, آتی جاتی ساس کہتی ہے ہوا موجود ہے. اور تین منتظر پر لاؤ ایمان, لامکان جائے گا. منتظر پر لاؤ ایمان, لامکان جائے گا. ارے چلتی ہم حق کی جانب, روح غلط ہوتا نہیں. چلتی ہم حق کی جانب, روح غلط ہوتا نہیں. قرآن کی روشنی میں یہ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ اس پہ ان الباطل کانا زبوں کا ہے دلیل, اس پہ ان الباطل کانا زبوں کا ہے دلیل. کہ ہو گیا مامو مرو
فرمائیے کہ آئے مسلمانوں نہ سمجھو گے کبھی غیب ہے کیا, آئے مسلمانوں نہ سمجھو گے کبھی غیب ہے کیا, ارے بنتا کہ چاہے جھٹلاؤ وجود منتظر دیا مال, چاہے جھٹلاؤ وجود منتظر دیا مال, ارے فارش